Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. अभी आपको बताएं सरबरा अवामी तहरीक डॉक्टर ताहिरुल कादरी लाहौर हाईकोर्ट की जानिब से सानहे मॉडल टाउन की रिपोर्ट मंजर आम पर लाने के बाद फैसले के बाद इस वक्त आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको लिए चलते हैं। बेटे आप आपस में मशवरा करके तो एक ही बात कहें आ जाएगी। देखिए मैं फुटबॉल खेलता था, वो हमारे मैं अपनी टीम का कैप्टन था स्कूल में, इंग्लिश मेरा सेक्रेड हार्ट स्कूल, यहाँ जैसे मालोड पर भी एक है जंग में, तो फुटबॉल अच्छा खेलता था, बहुत अच्छा। उसके बाद मैं कुश्ती रेसलिंग करता था, कबड्डी खेलता था, क्या बोलते हैं इसको जो गोला फेंकते हैं, शॉर्ट पुट वो, और वॉलीबॉल भी अच्छा खेलता था, वॉलीबॉल भी, कैरम बोर्ड भी खेलता था अच्छा इंडोर गेम में, और ये जो होता है बैडमिंटन। अपने कमी का कहा गया है पंजाब हुकूमत को, लेकिन जो हमारे पास ताज़ातरीन इत्तलात हैं उसके तहत पंजाब हुकूमत ने फिलहाल रिपोर्ट पब्लिक ना करने का फैसला किया है और पंजाब हुकूमत ने इंट्रा कोर्ट अपील दायर करने का फैसला किया है। बहरहाल हम आपको बता रहे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने सानहे मॉडल टाउन की जुडिशियल कमीशन रिपोर्ट मंजर आम पर लाने का हुक्म दे दिया है और अदालत ने दो रोज कबल दरखास्त पर यह फैसला महफूज किया था जो आज सुना दिया गया है। जस्टिस बाकर अली नजफी पर मुश्तमिल जुडिशियल कमीशन रिपोर्ट को मंजर आम पर लाने के लिए दरखास्त सानहे मॉडल टाउन के मुतासरीन की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में दायर की गई थी और आज इसी सिलसिले में फैसला सुनाया गया है और अब डॉक्टर ताहिरुल कादरी इसी हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए मौजूद हैं। प्लानिंग के जरिए और बराह रास्त पुलिस अफसरान के हाथों जब तारीख का बदतरीन कत्लेआम करवाया तो उसके बाद उन्होंने एक फौरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें जस्टिस बाकर नजवी कमीशन के क्याम का ऐलान किया था। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक क्लिप है, वो पहले चाहते हैं कि सुन लें, वो इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, फिर मैं गुफ्तगू करता हूँ। एक हाई कोर्ट के कमीशन के क्या हम कहे, मैंने हुक्म दे दिया। लाइट ऑन करें बेटे, आप क्यों टच करते हैं बिजली, ये कौन है बच्चा? इसके लिए मैंने सिर्फ एक हाई कोर्ट के कमीशन के ज्ञान के लिए मैंने हुक्म जुडिशियल इंक्वायरी के लिए, और वो जुडिशियल इंक्वायरी मैं ये भी दरख्वास्त करूंगा अदालत आलिया से, अगर किसी का भी कोई इसमें कसूर है जिनका भी, वो कौम के सामने आए और मैं कौम से वादा करता हूं कि जब तक कि कमीशन दूध का दूध और पानी का पानी ना कर दे मैं चैन से नहीं बैठूंगा और इस अर्नाक वाके की तहकीकात की शक्ल में
जो भी जिम्मेदार ठहराए गए उनको कानून के मुताबिक कड़ी तरीन सजा दी जाएगी। अदालती कमीशन इसलिए बनाया गया कि अगर मुझे इसका जिम्मेदार ठहराया जाता है तो एक सेकंड से पहले मैं आवाम की अदालत में हाजिर हूंगा, इस्तीफा दूंगा और जो भी मुझे उस तहकीकती रिपोर्ट में तजवीज किया जाएगा मैं उसको मनून कबूल करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात ने और आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से पूरी कौम ने दोबारा शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन ली है। जिन लोगों के हाफ़ज़ों में कुछ कमज़ोरी है, जो लोग वक्त गुज़रने के साथ साथ वाक़ियात में और हकायक में खलत मलत कर बैठते हैं, या जो लोग सियासी मसलहतों अपने मफादात प्रभाव के पेश नज़र सच को मिन अन सच तस्लीम करने में हिचकिचाहट महसूस करते हैं और मसलहतों का शिकार होकर मफादात का शिकार होकर जालिम को जालिम कहने में भी कतराते हैं, उनके लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर साहब की जजमेंट की रोशनी में बड़ी इम्पॉर्टेंट है, बड़ी अहम है। आप शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के चंद जुमलों पर गौर करें। उन्होंने कैटेगोरिकली इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है 17 जून को कि मैंने हाई कोर्ट के जज पर मुश्तमिल कमीशन बना दिया। उन्होंने कैटेगोरिकली ये बात कही है कि जिसको भी ये कमीशन अपनी रिपोर्ट में ज़िम्मेदार ठहराएगा इस कत्लेआम का और अलमनाक हादसे का, उसको सख्त सज़ा दी जाएगी, कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। उन्होंने वाज़े तौर पर बग़ैर शक व शुबा के ये बात कह दी है कि यह कमीशन इसलिए कायम किया गया है कि अगर इसने मुझे भी ज़िम्मेदार ठहराया, उनके लफ्ज़ हैं कि एक सेकंड से भी पहले मैं मुस्ताफ़ी हो जाऊंगा और आवाम के कटहरे में आऊंगा, इस्तीफ़ा दूंगा और जो सज़ा और कार्रवाई मेरे खिलाफ तजवीज़ की गई होगी उसके लिए सरेंडर करूंगा। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं बड़ा रंजीदा हूँ और चैन से नहीं बैठूंगा। आज इस पर गुफ्तगू आगे बढ़ाने से पहले मैं जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर साहब को, जो लाहौर हाई कोर्ट के एक मुअज्जज़ जज हैं, उनकी इस इंसाफ पर मबनी जुरतमंदाना और ईमान अमानत और दयानत पर मबनी जजमेंट देने पर, इस जुर्रत पर, इस ईमानदारी पर और फ़र्ज शनासी पर उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज का फैसला जस्टिस बाकिर नकवी कमीशन की रिपोर्ट को शाये करने और पब्लिक करने का हुक्म देकर लाहौर हाई कोर्ट ने इंसाफ की मजबूती और इंसाफ की मजलूमों के लिए इंसाफ की फराहमी की तरफ एक मुसबत मुअसर और फैसला कुन कदम बढ़ाया है। मॉडल टाउन के इस बहुत बड़े तारीखी अलमनाक अजियतनाक सानिया के हवाले से शहीदों के वारसों को, जिनमें से बाज़ लोग इस वक्त भी मेरे दाएं यतीम भी बैठे हैं और शहीदों के मज़लूम और दुखी वालिद भी बैठे हैं, इन्हें इंसाफ फराहम करने की उम्मीद दिलाई है और ये इंसाफ की फतह की तरफ मैं समझता हूँ एक पेश रफ्त है। अभी बहुत से मरहले बाकी। हमने 17 जून 2014 से लेके आज तक
احتجاج بھی کیے، دھرنے بھی دیے، ریلیز بھی نکالی، اجتماعات بھی کیے اور قانون کا ہر دروازہ کھٹکھٹایا۔ سوا تین سال گزرنے کے باوجود انصاف کی فراہمی کے سلسلے میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، مگر اس کے باوجود ہم نے پاکستان کی عدلیہ کے خلاف بدگمانی پیدا نہیں کی، نہ اپنے ذہنوں میں اور نہ عوام کے ذہنوں میں۔ ورنہ کون کیا کچھ نہیں کہہ سکتا، یعنی سوا تین سال گزر جائیں جس میں 14 افراد شہید ہوں اور 100 کے قریب گولیوں سے چھلنی اور زخمی ہو جائیں اور 126 پولیس افسران کے خلاف ایف آئی آر اور استغاثہ ہو، مقدمہ ہو، اور 12-14 افران وزیر اعلیٰ، ان کے وزراء، ان کے سیکرٹریز اور آفیسرز وہ بھی شریک ہوں، اور ایک شخص بھی سوا تین سال میں قانون کے شکنجے میں نہ پکڑا جائے، ایک شخص بھی سزا نہ ہو، تو کیا کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا۔ نواز شریف صاحب کے لیے صرف سپریم کورٹ نے ایک میٹر میں نااہل کیا ہے، وہ دن اور آج انہوں نے پاکستان کی اعلیٰ اور عظمیٰ، عدالت عالیہ اور عدالت عظمیٰ، ان کو اپنے تان و تشنیع اور گالی گلوچ کے تیروں کی نوک پہ رکھا ہوا ہے، اور پاکستان کے قومی اداروں اور پاکستان کی سپریم کورٹ کو بلڈوز کرنے، ملیا میٹ کرنے پر تلے ہوئے ہیں، اور پاکستان کی سلامتی کے محافظ اداروں پر گالی گلوچ کر کے پوری قوم کو بغاوت پر، بدگمانی پر اکسا رہے ہیں، اتنی سی بات پر۔ وہ بھائی آپ کی کرپشن کا میٹر تھا، اس پر صرف ڈسکوالیفائی کیا ہے، آپ میں سے ابھی کسی کی لاش، آپ کا خون نہیں بہا، آپ کی جائیدادیں ابھی ضبط نہیں ہوں گی، یا کہ سب کچھ ہونے والا ہے انشاءاللہ، سب کچھ ہوگا۔ اتنی بات برداشت نہیں ہو سکی اور آپ نے پاکستان کی سالمیت پر حملے شروع کر دیے ہیں، اور آپ کے وزراء وہ بولیاں بول رہے ہیں جو پاکستان کے دشمن بولتے ہیں، اور پاکستان کی آزادی، خود مختاری اور سالمیت پہ حملہ کرنے والے ممالک بولتے ہیں، وہ بولیاں بول رہے ہیں، آپ کے اندر چھپی ہوئی پاکستان دشمنی آپ کی زبان پہ آ گئی ہے، اور آپ کی نسل کے اور آپ کے وزراء کے ایک ایک فرد کی زبان پر ہے۔ اس سے پتہ چل گیا ہے کہ آپ کی وفاداری پاکستان سے کیا تھی۔ یہاں معصوم، بے گناہ، نہتھے شہریوں اور کارکنوں کی 14 لاشیں گری ہیں۔ میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دوں، اس زمانے میں متعدد بار کہی تھی مگر یاداشت سے مٹ جاتی ہے، شہید صرف 14 نہیں ہوئے تھے، شہید کہیں زیادہ ہوئے تھے، مگر جن خاندانوں پر دباؤ ڈال کر ان کی لاشیں ہمیں سپرد نہیں کی گئیں اور غائب کر کے وہیں سے براہ راست ان خانوادوں کو لاشیں دے دی گئیں کہہ کر کے خبردار اس کی خبر کسی کو نہ ہو، ان کو ہم نے اپنی ایف آئی آر اور ریکارڈز میں درج نہیں کیا کہ ہمارے ہاتھ میں ان کے میڈیکل سرٹیفکیٹس اور شہادتیں نہیں ہیں، ورنہ لاشیں، پوسٹ مارٹم رپورٹس نہیں ہیں، لاشیں اس سے کئی زیادہ تھیں، اور مجموعی طور پہ جو ہمارے لوگ شہید ہوئے ہیں ان کا عدد 27 ہے۔ ہماری آپ نے لاشیں گرائی ہیں، 100 کے قریب لوگوں کو چھلنی کر دیا ہے، اور یتیم بچے سوا تین سال سے انصاف کے انتظار میں پریشان بیٹھے، مگر ان کی جرأت اور ان کی جسارت کا عالم، جرأت کا یہ ہے کہ انہیں میں نے کئی بار کہا، کسی فرعون کی طاقت ڈرا نہیں سکی اور قارون کی دولت انہیں خرید نہیں سکی۔ وہ غریب تھے مگر انہوں نے غربت نہیں بیچی، وہ کمزور تھے مگر انہوں نے اپنی کمزوری کو بے غیرتی کی بھینٹ نہیں چڑھایا، وہ محروم تھے مگر ان کی محرومیت کو دنیا کا پیسہ، ذلت کا پیسہ، حرام خوری کا کمایا ہوا پیسہ ان کی کمزوری کو خرید نہیں سکا۔ وہ ایمان کا پیکر، وہ غیرت کا پیکر بن کے ڈٹے رہے، یہ ہماری اصل قوت کا راز تھے۔
اور پاکستان عوامی تحریک نہ ہوتی، کوئی اور جماعت ہوتی، کوئی اور خاندان ہوتے، اس تحریک اور میری تحریم کے پروردہ پرورش کیے ہوئے یہ غریب کارکن نہ ہوتے تو کیا ہوتا؟ وہی کچھ جو ہر ہفتے ہوتا ہے اس ملک میں، ہر ہفتے لاشیں بکتی ہیں، خون بکتے ہیں، موت بکتی ہے، بیٹے بکتے ہیں، ماں باپ بکتے ہیں، کیوں؟ انصاف سے مایوس ہو کر، کیوں؟ عدالتی نظام سے مایوس ہو کر، قانون کی بے طاقتی اور بے وقعتی سے مایوس ہو کر، یہ پاکستان کی تاریخ کا جہاں ظلم و بربریت کا انوکھا واقعہ ہے، وہاں جرت، بہادری اور غیرت مندی کا بھی انوکھا واقعہ ہے جس کی مثال نہیں کہیں ملتی۔ آج اللہ کا شکر ہے ہم نے ہمیشہ عدالتوں سے انصاف مانگا، قانون کو کبھی ہاتھ میں نہیں لیا۔ ایک واقعہ 3.25 سال میں ایسا نہیں ہوا کہ بے صبر ہو کر ہم نے قانون کو گالی دی ہو، ہم نے عدالتوں کو گالی دی ہو، قومی اداروں کو گالی دی ہو، قانون کو ہاتھ میں لے لیا ہو، ایک واقعہ نہیں ہوا۔ ہم نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا، قانون کا دامن نہیں چھوڑا، انصاف اور قانون کے اداروں کی طرف انگلی نہیں اٹھائی، زبان نہیں کھولی، اور ہمارے خلاف اشرافیہ نے، میں اشرافیہ کہتا ہوں شریف برادران اور ان کی خاندانی بادشاہت اور ان کے جو بادشاہت کے جو کارندے ہیں وہ ذرا، یہ جو اشرافیہ ہے انہوں نے کیا کیا الزام تراشی نہیں کی ہمارے خلاف، ان کے دورانے کی ضرورت نہیں ہے، کتنے الزام لگائے گئے، کتنی تہمتیں لگائی گئیں، لوگوں کے ذہنوں کو پراگندا کرنے کے لیے کیا کچھ نہیں کہا گیا، مگر تاریخ نے ثابت کر دیا کہ وہ پروپیگنڈا جھوٹا تھا، بے بنیاد تھا، اور آج الحمدللہ تعالی، آج الحمدللہ تعالی قانون کے جن اداروں کے دروازے کھٹکھٹا رہے تھے انہی کی طرف سے پہلی دوا کا چونکا آیا ہے، اور ان یتیم بیٹیوں کے لیے، ان یتیم بیٹوں کے لیے، ان بیواؤں کے لیے، ان یتیموں کے والدین کے لیے، بیٹے پڑے ہو جاؤ، آپ ادھر آ جائیں، صدیق ادھر، ایک ایک چیئر آ جائیں، آج یتیموں کی آہ سنی گئی ہے، آج مظلوموں کی پکار سنی گئی ہے، اور پوری قوم نے 17 جون کو جو ایک ظلم، جبر اور بربریت کا منظر تھا دوبارہ ان کے سامنے تازہ ہو گیا ہے۔ اس موقع پر میں میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اگر وہ اس ظلم کے خلاف سینہ سپر ہو کر کندھوں سے کندھا ملا کے ہمارے ساتھ کھڑے نہ ہوتے، اور جب گولیوں کی برسات تھی اس منظر میں اپنی جان اور زندگی سے بے پرواہ ہو کر میڈیا کے کارکنان یہ مناظر پوری قوم کو 12 گھنٹے تک دکھانے میں مصروف نہ ہوتے تو شاید آج پکچر کچھ اور ہوتی۔ وہ تو ہمیں قاتل بنانے جا رہے تھے، وہ تو ہمارے اوپر ڈال رہے تھے کہ ادھر سے جوابی کاروائی ہوئی، یہ صرف اور صرف میڈیا تھا جنہوں نے ان کے جھوٹے الزام کو مسترد کر دیا۔ 12 گھنٹے 30-40 میڈیا چینل کی آنکھیں پوری قوم کو دکھاتی رہی کہ تحریک منہاج القرآن یا پاکستان عوامی تحریک کے کارکنان میں سے ایک شخص بھی چھوٹے سے اسلحہ کے ساتھ نہیں تھا۔ میڈیا نے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا کہ یک طرفہ ظلم تھا، یک طرفہ بربریت تھی، اور الحمدللہ تعالی آج جو صورت ہوئی یہ ان قاتلوں اور قتل عام کے ان سازشوں کرنے والوں کے منہ پر ایک تماچا ہے، اور اگر ہمارے کیس میں کمزوری ہوتی اور نواز شریف صاحب کے، شہباز شریف صاحب کے اور ان کے وزراء اور ان کے حواریوں کے دامن خون میں لت پت نہ ہوتے، یہ قتل دیکھیے 3 فریق ہیں اس میں، ایک قتل کا حکم دینے والے، ایک اس قتل عام کی پلاننگ کرنے والے، اور ایک منظر پر آ کر ڈائریکٹ گولیاں برسا کے قتل کرنے والے۔ محرم شروع ہو رہا ہے، میں صرف تمثیل کے لیے ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں، بڑی آسانی سے پورا کیس سمجھ میں آئے گا۔ تو ایک لوگ تھے جو دمشق کے تخت کا کردار ادا کر رہے تھے، دمشق پر حکم دینے والے، ایک طبقہ تھا جو کوفہ کا کردار ادا کر رہا تھا، وہاں سے پلاننگ کرنے والا، اور ایک طبقہ تھا جو کربلا کے اندر قتل و غارت گری کا کردار ادا کر رہا تھا، موقع پر تلواریں چلانے والا۔
ہر کیس میں آپ کربلا سے لیں آج کے کسی واقعہ تک چلے جائیں، کسی چھوٹے سے حلقے میں قتل و غارت گری ہو، بڑے پیمانے پر ہمیشہ تین کردار ہوتے ہیں، اس کے پیچھے ایک بڑا کردار ہوتا ہے، ایک بڑا ٹولہ ہوتا ہے، وہ کبھی منظر عام پہ گولی بندوق پکڑ کے ہاتھ میں نہیں آتا، وہ حکم دیتا ہے، اس کے پھر کارندے ہوتے ہیں بڑے پیمانے کے لوگ، وہ حکم کی پلاننگ کرتے ہیں عمل درآمد کی، اور پلاننگ کے بعد کچھ ان کے ہائر کیے ہوئے لوگ ہوتے ہیں جو یہاں پولیس تھی، جن کے ذریعے گولیاں چلائی جاتی ہیں اور قتل عام کروایا جاتا ہے، ہر کیس میں تین کردار ہوتے ہیں۔ میڈیا نے موقع پر آ کے گولیاں چلانے والے کون تھے یہ بتا دیے، اور ان کے نام 126 افراد، صرف پولیس افسران جو موقع پر گولیاں برسا رہے تھے، ایسی مثال قیام پاکستان سے نہ پہلے نہ آج تک تھی کہ ریاستی ادارہ باوردی، چھپ کر دہشت گردوں کی طرح نہیں، باوردی حکومتی حکم پر رات کے اندھیرے میں اور دن دہاڑے 12 گھنٹے تک آ کے آپریشن کرے اور لاشیں گرائے اور گولیاں چلائے اور جسم چلنی کرے، مگر اس ملک میں کوئی ان کے ہاتھ پکڑنے والا نہ ہو، کوئی ان قاتلوں کو جیل بھیجنے والا نہ ہو، کوئی قانون ان کے گریبان پہ ہاتھ ڈالنے والا نہ ہو۔ یہ ایک انوکھا نظام ہے پاکستان کی تاریخ میں، اللہ نے چاہا اس نظام کا بھی خاتمہ ہونا ہے۔ جب تک اس ظلم، جبر، بربریت اور یزیدیت کے نظام کا خاتمہ نہیں ہوتا، اس وقت تک اس ملک کے کمزور، مظلوم، محروم، نہتھے، مایوس لوگوں کو کبھی انصاف کی صورت نہیں مل سکتی۔ یہ تازہ ہوا کا ایک جھونکا ہے، ابتدا ہے، ایک ابتدا سپریم کورٹ سے ہوئی ہے اور آج دوسری ابتدا ہوئی ہے۔ یہاں پر میں یہ مطالبہ کرنا چاہتا ہوں، بڑی واضح بات کہ وہ لوگ، آواز ذرا اونچی کر دیں بیٹے، جن کا نام ہماری ایف آئی آر میں ہے، جن کے قتل عام پر جسٹس باقر نقوی کمیشن نے رپورٹ سبمٹ کی، جن مجرموں اور ملزموں کا نام ہماری ایف آئی آر میں ہے، جن کا نام ہمارے استغاثہ میں ہے، زیر سماعت ہیں، اور آج مطالبہ کرتا ہوں کہ فوری طور پہ ان سب کو ای سی ایل پہ ڈالا جائے، فوری طور پہ، چونکہ کئی لوگوں کو یہ آلریڈی نوازشات دے چکے ہیں، ملک سے باہر بھگا چکے ہیں، ملک سے باہر سفارتی سطح کے بڑے بڑے عہدوں پر بھیج چکے ہیں، کئیوں کو اعلیٰ ٹریننگ کے نام پہ ڈگریز کے لیے بھیج چکے ہیں، جو رہ گئے ہیں اس ملک میں ان سب کو ای سی ایل پہ ڈالا جائے، جس میں ان کے وزراء بھی ہیں، ان کے افسران بھی ہیں اور باقی تمام پولیس کے لوگ ہیں، تاکہ ان کو واپس انصاف کے کٹہرے میں لانے کے لیے نئی مشکلات پیدا نہ ہوں۔ ان کا ای سی ایل پہ ڈالا جانا، میں حکومت پاکستان سے کہتا ہوں جو ای سی ایل کو ڈیل کرتے ہیں کہ ان سارے ملزموں کا نام بلا تاخیر ای سی ایل پہ ڈالا جائے۔ یہاں میٹر انسانیت کی حرمت کا ہے، انسانی خون کی حرمت کا ہے، یہاں انسانی لاشیں گری ہیں، قتل ہوئے ہیں۔ دوسری بات، آپ نے یہ سن لی ان کی شہباز شریف صاحب کی پریس کانفرنس، جب آپ نے کہا شہباز شریف صاحب کہ اگر ذمہ داری کمیشن کی رپورٹ نے مجھ پہ ٹھال دی تو میں ایک سیکنڈ سے بھی پہلے مستعفی ہو جاؤں گا، غیرت مند لوگوں میں کم سے کم اپنے ورڈز، اپنے الفاظ کی لاج رکھنے کی حیا ہوتی ہے، آپ کی غیرت کہاں گئی ہے؟ آپ کا ایمان کہاں گیا ہے؟ اپنے الفاظ اور قوم کے سامنے کیے ہوئے وعدے کی پاسداری کہاں گئی ہے؟ آپ کے اندر ردی، ایک انسانیت کا قتل کرتے ہیں، پھر تحقیقات کا کمیشن بناتے ہیں، پھر پریس کانفرنس کر کے پوری قوم کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں، پھر آج 3 سال ہو گئے اس رپورٹ کے دبا کے بیٹھے، کہاں گیا آپ کا وعدہ؟ کہاں گیا سو کال وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے آپ کی کمٹمنٹ؟ کہاں گیا قانون اور صوبے کے لوگوں کے جان و مال کے محافظ کے طور پہ آپ کی ذمہ داری؟ اور کہاں گیا پوری قوم کے سامنے کیا ہوا آپ کا اعلان؟ اگر انہوں نے ذمہ دار آپ کو نہیں ٹھہرایا تو بتائیے آپ نے 3.25 سال سے رپورٹ دبا کے کیوں رکھی؟ آپ کو پرابلم کیا ہے؟ آپ نے یہ بنایا تھا کمیشن فیکٹ فائنڈنگ کے لیے، ذمہ داران کے تعین کے لیے، اس سانحہ سے پہلے اور بعد کے حقائق و واقعات کے تعین کے لیے،
ذمہ داری کو متعین کرنے کے لیے. پھر آپ نے پریس کانفرنس میں واضح طور پہ کہا کہ اگر ذمہ داری مجھ پہ ڈال دی تو میں قبول کروں گا, سزا بھی لوں گا. آپ کو شرم نہیں آتی کہ 3.25 سال سے وہ رپورٹ آ گئی ہے؟ آپ ہوتے کون ہیں کہ یتیم کوئی بیٹھے ہیں مانگنے والے, بیوگان کدھر بیٹھی ہیں, یتیموں کے والدین بیٹھے ہیں جن کے لاشیں گری ہیں, جن کے لوگ شہید ہوئے ہیں, جن کے لوگ زخمی ہوئے ہیں. سب سے پہلا حق تھا کہ رپورٹ انہیں دی جاتی, رپورٹ آپ دبا کے بیٹھے ہیں. اگر رپورٹ نے آپ کو قتل کا ذمہ دار نہیں ٹھہرایا, اگر رپورٹ کے مطابق آپ نے قتل عام کا حکم نہیں دیا, اگر رپورٹ کے مطابق آپ نے اس قتل کی منصوبہ بندی نہیں کی, اگر رپورٹ کے مطابق آپ پر یہ ذمہ داری کے چھینٹے نہیں آتے, تو رپورٹ دبانے کا مقصد کیا ہے؟ کیوں دبا کے بیٹھے ہیں آپ؟ پھر قاتلوں کو تحفظ دے رہے ہیں؟ اگر آپ قاتل نہیں ہیں تو بقایا قاتلوں کو تحفظ دے رہے ہیں؟ یہ رپورٹ منظر عام پہ لائیں, اور میں حکومت پنجاب کے متعلقہ آفس کو, ہوم سیکٹری ہیں یا جو بھی لا سیکٹری ہیں, جو جن کے پاس رپورٹ کی کاپی پڑی ہے, انہیں کہتا ہوں خدا کے لیے ہائی کورٹ کے اس آرڈر آ جانے کے بعد بلا تاخیر یہ رپورٹ وارثان کے سپرد کی جائے. اگر نہیں کریں گے تو آپ کے خلاف ہم کنٹمپٹ آف کورٹ کے لیے جائیں گے. لاہور ہائی کورٹ نے واضح حکم دے دیا اگر آپ رپورٹ نہیں شائع کریں گے اور وارثان کے ہاتھ میں نہیں دیں گے تو کنٹمپٹ آف کورٹ ہوگی. ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ اشرافیہ شریف برادران کے نوکر نہ بنیں, وہ ریاست کے نوکر بنیں. وہ ریاست کے افسر ہیں, وہ ریاست کے ذمہ دار ہیں, ان کے پاس ریاستی منصب ہے, اپنے منصب کی لاج رکھیں. ہم انشاءاللہ تعالی آگے جو بات کرنا چاہتے ہیں, آج ججمنٹ آ گئی, اس کا تفصیلی فیصلہ بھی امید تو ہے آج ہی مل جائے گا. ہمارے وکلا گئے ہوئے ہیں جی, اچھا مل گئی ہے الحمدللہ. تو تفصیلی ججمنٹ بھی آ جاتی, تفصیلی ججمنٹ آنے کے بعد شاید آپ سے مجھے دوبارہ ملاقات کل کرنی پڑے, کل پھر ایک کانفرنس میں ہم شاید ملیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے, یہاں ایک تعین کرنا ہے. ان کے وزراء جب میڈیا پہ آتے تھے وہ کہتے تھے کیس کورٹ میں ہے, ہمارا کوئی لینا دینا نہیں, ان کو فیصلہ کرنے دیں. بھائی وہ کیس کا فیصلہ آ گیا ہے, اب آپ کا لینا دینا جو نہیں ہے تو رپورٹ وہ رسا کے سپرد کریں. آپ کیوں بیٹھے ہیں یہ فیصلہ کرنے کے لیے؟ آپ نے یہ فیصلہ کیوں کیا ہے کہ آپ انٹر کورٹ اپیل میں جائیں گے؟ آپ تو فریق ہی نہیں ہیں, آپ تو رنجیدہ ہیں, آپ تو انصاف فراہم کرنے والے ہیں, آپ تو سیکنڈ سے پہلے مستعفی ہونے والے ہیں, آپ کو تو خود کو خادم اعلیٰ کہتے ہیں. آپ اپیل کس کے لیے کر رہے ہیں؟ کیوں جا رہے ہیں اپیل کرنے؟ آپ کو غور کرنا چاہیے, آپ نے مرنا ہے, قبر میں جانا ہے شہباز شریف صاحب, اللہ کو جواب دینا ہے. آپ ڈائلاگ بولتے ہیں, ڈرامائی قسموں کے فلمی جملے سیکھے ہوئے ہیں آپ نے, ہر روز تقریروں میں تماشے کرتے ہیں. آپ اپنی موت کو یاد کریں, آپ نے اور آپ کے بھائی نے, دونوں فرعونوں نے, اللہ کو جواب دینا ہے. یہ یتیم کھڑے ہو گئے, ان یتیم بچے بچیوں کے سامنے سوچو, جب تمہیں گربان سے پکڑ کے دوزخ کے فرشتے کے قاتل ہیں لے جاؤ, کوئی نماز, کوئی روزہ, کوئی حج, کوئی زکات اور کوئی عمل وہاں درا کا درا رہ جائے گا, کنسیڈر نہیں ہوگا. انسانیت کے خون کرنے والے پر اس کے قتل عام پر فیصلہ ہو جائے گا. یاد رکھ لے, میں دین کے طالب علم کے طور پہ ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, ہر چیز کا حساب و کتاب بعد میں ہوگا, قتل عام کا حساب پہلے ہوگا. جو قاتل ثابت ہو گیا اس کے بعد اس کا کوئی حساب نہیں, اس کا انجام ہے. ان یتیموں کو کیا جواب دو گے؟ ان یتیم بیٹیوں کو کیا جواب دو گے جب یہ حساب مانگے گی؟ میری ماں شہید ہوئی تھی, میری پھپھو شہید ہوئی تھی, میرا باپ شہید ہوا تھا, میرے بھائی شہید ہوئے تھے, میرے بیٹے شہید ہوئے تھے. جب یہ مانگیں گی انصاف, کیا جواب دو گے؟ مرنا نہیں آپ نے, کچھ خدا کا خوف کریں. اور کل بھی یہ بھی سن لیں, یہ رپورٹ آنی ہی آنی ہے. آپ نے کبھی سوچا تھا کہ وزارت عظمیٰ سے جوتے مار کے نکال دیا جائے گا, کک آؤٹ ہو جائیں گے؟
اور آپ مجھے کیوں نکالا کہ عنوان کی تقریریں کرتے پھرے ہوں گے؟ آپ کی فرعونیت نے، آپ کی رعونت نے، آپ کے تکبر نے کبھی یہ سوچ دی تھی آپ کو کہ آپ یہ بھی سوچیں کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ آپ تو سمجھتے تھے آپ پاکستان کے سیاہ سفید کے مالک ہیں، وہ ہو گیا آپ کے ساتھ. آپ تصور کر سکتے تھے کہ آپ کے ہوتے ہوئے آپ تو اس کیس کو ختم کرنا چاہتے تھے کہ پہلے مرحلے میں بھی ختم ہو جائے استغاثہ، اپیل سے بھی ختم کروا دیں اور اوپر سپریم کورٹ سے بھی ختم کروا دیں. ہم نے اس کیس کو تھاما اور 3.5 سال تک آپ کی منشا کے مطابق کچھ نہیں ہونے دیا، اس کو تھام کے رکھا. 58 گواہ پیش کیے، 58، اور 3 سال تک اس کیس کو چلایا. آپ سوچ سکتے تھے کہ ابھی کیس ابتدائی مراحل میں ہوگا، آپ کے اقتدار کا خاتمہ ہو جائے گا. آپ یاد کریں 1913 بھی اور 1914 جب یہاں سے لانگ مارچ اور انقلاب مارچ نکلا تھا، 2013 میرے جملے یاد کریں. آپ سب جا کے بعد میں چیک کر لیں، میں نے نہیں کہا تھا کہ نواز شریف یہ زمین آپ پر تنگ ہو جائے گی، نکلنے سے پہلے گھر کے دروازے کے باہر کہا تھا، نواز شریف یہ زمین آپ پر اور آپ کے خاندان پر تنگ ہو جائے گی، آپ کو قبر کی جگہ بھی نہیں ملے گی پاکستان میں. یاد کر لیں. دیکھیے اللہ کے ہاں انصاف ہوتا ہے، دیر ہو سکتی ہے امپلیمنٹیشن میں امر الہی کی، اندھیر نہیں ہوتا. زمین تنگ ہو گئی، سارا خاندان بھاگ گیا ہے، اب آپ اس نیب میں طلب ہیں جو آپ نے بنا رکھی تھی، اب آپ اس احتساب عدالت میں طلب ہیں جہاں اپنے سیاسی دشمنوں کو آپ بھگتایا کرتے تھے، اب آپ کے وارنٹ جاری ہونے والے ہیں، پھر اریسٹ آرڈرز ہونے والے ہیں، آپ کی غیرحاضری پر آپ کو 3 سال قید کی سزا ہونے والی ہے. آپ کی نسلوں میں کوئی شخص اقتدار کرنے والا نہیں بچے گا. آج یہ بھی سن لیں، اشرافیہ کی پوری نسل، میں جملہ دوہرا رہا ہوں، اشرافیہ کی پوری نسل. سربراہ عوامی تحریک ڈاکٹر طاہر القادری لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے سانحہ ماڈل ٹاؤن کی رپورٹ پیش کیے جانے کے فیصلے کے بعد پریس کانفرنس کر رہے ہیں، جو آپ نے ملاحظہ کیا اور ابھی شامل کر